संग दिल वो नहीं, संग दिल वो नहीं, मान जाएगा वो दिल में रखिए यकीन। संग दिल वो नहीं, संग दिल वो नहीं, कुछ गुनाहों पे दिल भी पशेमान हो, कुछ खताओं पे दिल भी पशेमान हो, और आँखों में फैसल नमी चाहिए। जिंदगी के अंधेरे डराने लगे, मेरे मौला मुझे रोशनी चाहिए। हमद पाक का एक मतलब चंद अशार पढ़ता हूँ, मुलाजा फरमाएं जी। जुबान पे हो सल्ले अला अल्लाह अल्लाह, माशाअल्लाह। जुबान पे हो सल्ले अला अल्लाह अल्लाह, जुबान पे हो सल्ले अला अल्लाह, जुबान पे हो सल्ले अला अल्लाह, मोहम्मद मोहम्मद हो या अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहुत खूब भाई, माशाअल्लाह। मोहम्मद मोहम्मद हो या अल्लाह अल्लाह। एक काम आप ही कर लीजिए, जब जब भी मैं अल्लाह अल्लाह कहूँ आपको मेरी आवाज़ से आवाज़ मिलानी है। इससे ये होगा मेरी हौसला अफजाई होगी और आप लोगों के सवाब में इजाफा होगा। मैं अपने करम फरमा जनाब हज़रत मौलाना मुफ्ती कामिल साहब कासमी का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों से मेरी मुलाकात कराई। पेश करता हूँ, देखिए। मोहम्मद मोहम्मद हो या अल्लाह अल्लाह, हो सारे जहां में तेरे नाम लेवा, हो सारे जहां में तेरे नाम लेवा, हो सारे जहां में तेरे नाम लेवा, चला इस तरह की हवा अल्लाह अल्लाह, बहुत खूब माशाअल्लाह। चला इस तरह की हवा अल्लाह अल्लाह। बहुत खूब माशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया बड़े भाई वारिस मान साहब, अल्लाह सलामत रखे आप सबको। आमीन आमीन। करम तेरा मुझे पे कुछ कम नहीं है, करम तेरा मुझे पे कुछ कम नहीं है, करम तेरा मुझ पे ये कुछ कम नहीं है, जो दिल से भी निकले सदा अल्लाह अल्लाह। बहुत खूब भाई, माशाअल्लाह, बहुत अच्छे। जो दिल से भी निकले सदा अल्लाह अल्लाह। हमारा
बहुत मोतबर है माशाल्लाह, बहुत जिम्मेदार लोग बैठे हैं। मेरे वालिद के हमउम्र माशाल्लाह कई ऐसे चेहरे यहाँ मौजूद हैं जिनकी दुआएं मुझे मिल रही हैं। अल्लाह सलामत रखे। देखा आमीन। जुबां पे हुस्न अला अच्छा, मदीना कौन कौन जाना चाहता है हाथ उठा के बताएं। माशाल्लाह सब मदीना जाना चाहते हैं। बहुत शुक्रिया, अल्लाह करे मुफ्ती कामिल साहब आगे आगे रहें, उनके पीछे पीछे हम सब लोग मदीने का सफ़र करें। अल्लाह वहाँ जाना हमारा मुकद्दर बनाए। एक चीज़ आप तक पहुँचाता हूँ, लुहासा से तस्वीर को दुनिया में मदीने का सफ़र कराता हूँ। जी जी इरशाद। अल्लाह सलामत रखे। आप देखिए माशाल्लाह दुआएं मिल रही हैं। बहुत शुक्रिया। जुबां पे हुस्न अला मोहम्मद हो या वो हम सब के दिल। बहुत शुक्रिया जी। हो हम सब के दिल की तमन्ना ये पूरी, हो फैसल के दिल की तमन्ना ये पूरी, हो फैसल के दिल की तमन्ना ये पूरी, हो हम सब के दिल की तमन्ना ये पूरी, वो मक्का मदीना दिखा अल्लाह। आमीन आमीन भाई, वाह माशाल्लाह। नाराए तकबीर, जोर से बोले। पहली मर्तबा जलसा हो रहा है क्या यहाँ पे? पहले भी हुआ है? बताएं, पहली मर्तबा हो रहा है। तो माशाल्लाह इस मर्तबा इल्म हो जाएगा कि शायर साहब के साथ पढ़ना भी पड़ता है, यानी कि अपने होठों को भी हिलाना होता है और जेब में जब नोट रखे हुए हैं उनको भी हरकत देनी होती है। समझ गए ना? नहीं माशाल्लाह, जी, मुफ्ती वलील्लाह माशाल्लाह। साहब गांधी जी तो इतने आ गए हैं कि अब चुने लगे हैं। माशाल्लाह। माशाल्लाह बहुत दुआएं मिल रही हैं। ये कुछ भी नहीं है, बड़े बड़े मेरे जिम्मेदार मेरे बुजुर्ग यहाँ बैठे हैं जी। और इनकी दुआएं मुझे हासिल हो जाए तो बेड़ा पार हो जाए। बहुत जी। शुक्रिया मुफ्ती मौलाना नासिर साहब, अल्लाह सलामत रखे आपको। आमीन आमीन। हो फैसल के दिल की तमन्ना ये पूरी, वो मक्का मदीना दिखा आमीन आमीन। बहुत खूब माशाल्लाह। अब ये नाते पाक का मुझे हुक्म था, एक मतलब चंदा शाह नाते पाक के भी हासिल करता हूँ। अभी जैसे मैं दफ्तर में मौजूद था तो मुफ्ती कामिल साहब बाहर को मुझे लाए और एक वीडियो मुझे दिखाने लगे मेरी, एक कलाम की वो फरमाइश कर रही हैं और बहुत अच्छी वो नाते पाक है। नाते पाक तो हर अच्छी होती है, नाते पाक का हर शेर अच्छा होता है, कोई कोई बहुत अच्छा होता है। जिस नाते पाक के लिए मुफ्ती साहब का हुक्म है उसका एक मतलब चंदा शाह मैं और आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। जी जी इनायत। रहिएगा। जिनको नबी के फैसले मंजूर हो गए, जिनको नबी के फैसले मंजूर हो गए, वो लोग कायनात में, वो लोग कायनात में मशहूर हो गए। बेशक बहुत खूब भाई, वाह माशाल्लाह। नबी के फैसले मंजूर हो गए,
وہ لوگ کائنات میں مشہور ہو گئے. ماشاءاللہ کچھ نوجوان بھائی بیٹھے ہیں. ایک شعر فیسلٹی آپ کو دیتا ہے. آج کا نوجوان، بہت شکریہ والد صاحب، آج کا نوجوان نہ جانے کس کس کی یادیں اپنے دل میں لیے ہوا گھومتا ہے. ایک شعر فیسلٹی آپ کو سناتا ہے، دیکھیں. جی ارشاد. جس نے نبی کی یاد کو دل میں بسا لیا، جس نے نبی کی یاد کو دل میں بسا لیا، دکھ درد اس بشر کے دکھ درد اس بشر کے سبھی دور ہو گئے. ماشاءاللہ بہت خوب. جن کو نبی کے فیصلے منظور ہو گئے، وہ لوگ کائنات میں مشہور ہو گئے. ماشاءاللہ. بہت شکریہ، بہت اچھا آپشن نہیں ہے. ایک شعر آپ کو دیتا ہوں، دیکھیں. جی جی رائے. انسان کا ذکر چھوڑیے، انسان کی بات کیا، انسان کا ذکر چھوڑیے، انسان کی بات کیا، پتھر بھی چھو کے آپ کو پتھر بھی چھو کے آپ کو پر نور ہو گئے، جن کو نبی کے فیصلے منظور ہو گئے. ماشاءاللہ. ایک شعر اور دیتا ہوں. جی ماشاءاللہ جی. بہت خوبصورت آپ کی نظامت اور بہت خوبصورت یہ شعر آپ تک پہنچاتا ہوں، دیکھیے. جی رائے. رکھا ہے رب نے آپ کی باتوں میں وہ اثر، رکھا ہے رب نے آپ کی باتوں میں وہ اثر، مغرور سر بھی جھکنے پہ مغرور سر بھی جھکنے پہ مجبور ہو گئے. بھائی واہ بہت خوب. ماشاءاللہ. جن کو نبی کے فیصلے منظور ہو گئے، وہ لوگ کائنات میں مشہور ہو گئے. بہت خوب. اب ماشاءاللہ. وقت کشید زحمت تمام آپ سے جی جی. دیکھیں. فیصل بغور جس نے پڑھی سیرت نبی، جی بالکل
ہمارے مفتی کامل صاحب ایک نعت پاک کے لیے اور حکم کر رہے ہیں. انہیں لگا کہ جیسے میں مائک چھوڑنے والا ہوں اس سے پہلے یہ وہ آ گئی ہیں مجھے بتانے کے لیے کہ یہ نعت بھی آپ کو پڑھ کر کے جانا ہے. انشاءاللہ آپ کے حکم کی تعمیل کروں گا حضرت. یہ مکتب بھی پڑھتا ہوں انشاءاللہ، اس کے بعد پھر ایک دو شعر اس نعت پاک کے ہی پڑھوں گا کہ فیصل بہور جس نے پڑھی سیرت نبی، فیصل بہور جس نے پڑھی سیرت نبی، دنیا کے خواہشات سے دنیا کے خواہشات سے بہت دور ہو گئے. بہت خوب ماشاءاللہ. جن کو نبی کے فیصلے منظور ہو گئے. ماشاءاللہ. مفتی کامل صاحب بھی گاندھی جی سے نواز کر کے گئے ہیں. دو فرمائشیں ہیں، ایک پوری کر دی ہے، ایک مطلب دو تین شعر اور پیش کرتا ہوں. ماشاءاللہ دھیرے دھیرے سب لوگ آ گئے ہیں. امید کرتا ہوں کہ جہاں جہاں آواز پہنچ رہی ہے میرے کچھ نوجوان بھائی اپنے گھروں میں ہوں گے، آرام گاہوں میں ہوں گے، وہ بھی انشاءاللہ تشریف لائیں گے انشاءاللہ. ایک مرتبہ ہاتھ اٹھا کے بول دیجیے سبحان اللہ. سبحان اللہ. معلوم ہے کہ سرد رات ہے، ٹھنڈ ہو رہی ہے، لیکن وہ ٹھنڈ مجھے بھی لگ رہی ہوگی. اگر آپ میرا ساتھ دیں گے تو آپ کی بڑی مہربانی ہوگی. بہت شکریہ. جی جی عنایت. زندگی کے اندھیرے ڈرانے لگے، میرے مولا مجھے روشنی چاہیے. زندگی کے اندھیرے ڈرانے لگے، میرے مولا مجھے روشنی چاہیے. زندگی کے اندھیرے ڈرانے لگے، میرے مولا مجھے روشنی چاہیے. میرے مولا مجھے روشنی چاہیے. گھر گیا ہوں گناہوں کے طوفان میں، گر گیا ہوں گناہوں کے طوفان میں، بس مجھے نقش پائے نبی چاہیے. ماشاءاللہ. زندگی کے اندھیرے ڈرانے لگے. دیکھیے ہر مومن کی تمنا، ہر مومن کی آرزو یہ ہوا کرتی ہے، اور میرے بھی دل کی یہی تمنا ہے. اگر میرے دل کی تمنا آپ کے دل کی تمنا سے ٹکرائے تو آپ سب کی شرکت اور دعائیں محبتیں چاہتا ہوں. دیکھیے کہ جی آقا. دل کی ضد بھی ہے یہ میرا ارمان ہے، میں مدینے چلوں اور وہیں پر رہوں. دل کی ضد بھی ہے، دل میں ارمان ہے، میں مدینے چلوں اور وہیں پر رہوں. دل کی ضد بھی ہے، میرا ارمان ہے، میں مدینے چلوں اور وہیں پر رہوں. میں مدینے چلوں اور وہیں پر رہوں. موت آئے اگر تو
پہلی نعت پاک پڑھ رہا تھا تو میرے جی۔ بزرگوں کی دعائیں مجھے نوٹوں کی شکل میں ملی تھی. اب ایک شعر اسی حوالے سے پڑھتا ہوں کہ دولتوں کی طلب اور نہ شہرت کی ہے، نعت احمدی لکھوں اور پڑھتا رہوں. دولتوں کی طلب اور نہ شہرت کی ہے، نعت احمد لکھوں اور پڑھتا رہوں. دولتوں کی طلب اور نہ شہرت کی ہے، نعت احمد لکھوں اور پڑھتا رہوں. لوگ کہتے ہیں مجھ کو نبی کا غلام، لوگ کہتے ہیں مجھ کو نبی کا غلام، اس سے بڑھ کر مجھے کیا خوشی چاہیے. زندگی کے اندھیرے ڈرانے لگے. آئیے وقت کا شعر اور پھر زحمت تمام. جی شعر دیکھیے پڑھتا ہوں. جی، جی. ہمارا ڈائز بہت معتبر ہے. اللہ سے جو لوگ معافی مانگتے ہیں، جو سچے دل سے اللہ سے توبہ کرتے ہیں، اللہ جی. انہیں معاف کر دیتا ہے. ایک شعر اسی حوالے سے پڑھتا ہوں، دیکھیے کہ جی عنایت. مان جائے گا وہ دل میں رکھیے یقین، جی. سنگ دل وہ نہیں، سنگ دل وہ نہیں. مان جائے گا وہ دل میں رکھیے یقین، سنگ دل وہ نہیں، سنگ دل وہ نہیں. کچھ گناہوں پہ دل بھی پشیمان ہو، کچھ خطاؤں پہ دل بھی پشیمان ہو، اور آنکھوں میں فیصل نہ